हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। भाई देखने जा रहे हैं सैयद मुजम्मल की वीडियो है बलूचिस्तान पर। तो करते हैं भाई स्टार्ट। बलूचिस्तान में एक बार फिर दहशतगर्दों ने हमला किया है। पाकिस्तान दुश्मन ने फायरिंग करके 9 पुलिस एहलकारों को शहीद कर दिया। ओए होए। क्या ये स्टेज है? इस स्टेज के सामने आप लोग खड़े हैं? क्या ये लोग आए हमारे पास? हम लोगों की इस टाइम जो है ना वो 4 शहीद नौजवान शहीद है, 8 9 जो है जख्मी है, 10-12 लापता है। कि ये दायरा इस्लाम से बाहर ये खारिज है, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। ये कितना हिंदुस्तान है, इनका बलूचियत से बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है। दुनिया में कोई भाई का लाल पैदा नहीं हुआ जो रियासत पाकिस्तान को विदर कर सकता है। सो वी आर देयर, वी विल रिमेन। तकरीबन 3 साल पहले मुख्तलिफ पब्लिक लेक्चर्स में हम इस बात का इजहार कर चुके हैं कि BLA और TTP का अलायंस बहुत ही खतरनाक हो सकता है। उसकी वजह यह है कि BLA एक पूरे सूबे को लपेट में ले जाती है जब वो दहशतगर्दी करती है, और TTP का आपको पता है कि वो पूरे पख्तूनख्वा में आग लगा चुकी है, बहुत सी डिस्ट्रिक्ट्स में मैस मर्डर कर चुकी है, धमाके कर चुकी है, सिविलियंस को और मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को टारगेट कर चुकी है। और वही हुआ जिसका डर था। जिस तरह से आपको पता है कि 2024 में UN मॉनिटरिंग की एक रिपोर्ट सामने आई थी और उसने ये कहा था कि 3 मिलिटेंट आउटफिट्स इकट्ठी होकर पाकिस्तान में, स्पेसिफिकली बलूचिस्तान के अंदर जो फॉरेनर्स हैं उनको टारगेट कर सकती हैं। और वो 3 नाम क्या थे? ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, दूसरा था BLA, तीसरा था TTP। ये तीनों नज़रियाती एतबार से बिल्कुल मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन कॉमन एनिमी इनका एक रहा और वो था पाकिस्तान। इसी वजह से ये हमले दिन ब दिन बढ़ते गए। पिछले साल जाफर एक्सप्रेस का वाकया होता है, 2 मरतबा कोऑर्डिनेटेड अटैक्स होते हैं बलूचिस्तान के अंदर मुख्तलिफ लोकेशंस पर एक ही दिन के अंदर। फिर हम इस साल के शुरू में देखते हैं, जनवरी के अराउंड कोयटा के अंदर आके और उसके आउटस्कर्ट्स में हमने देखा कि BLA की तरफ से हमले करना शुरू कर दिए गए, नाके लगा के किलिंग्स की गई, बैंक्स लूटे गए, आग लगाई गई बैंकों को, सरकारी दफातर पे हमले किए गए, थानों को नजर आतिश कर दिया गया। और इसी तरह का एक और बहुत अनफॉर्चुनेट वाकया आज से 3 से 4 रोज पहले से वो शुरू होता है और अगले 2 से 3 रोज तक चलता है। मैं बात कर रहा हूँ BLA प्लस TTP की फ्रेश असॉल्ट की। और शायद आपके लिए हैरान कुन हो कि TTP की तरफ से बलूचिस्तान में इतना बड़ा हमला किया जा रहा है, क्योंकि पहले हम सिर्फ ये सुनते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा एक्सफाटा के इलाकों में TTP टारगेट करती है, लेकिन इस मरतबा टारगेट रहा बलूचिस्तान। 4 जुलाई को हाना उड़क का इलाका, जो कि कोयटा से चंद ही मील की दूरी पर है, आउटस्कर्ट्स में मौजूद है, प्रोविंशियल कैपिटल के, वहां पर लोकल रेजिडेंट्स को टारगेट किया जाता है। 4 शहरियों की जान ले ली जाती है और 6 इंजर्ड हो जाते हैं, 6 जख्मी हो जाते हैं। अब ये कर कौन रहा है ये मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। 7 सिविलियंस को ये लोग किडनैप करते हैं एलिजेडली, और जवाबी फायरिंग के अंदर 4 अटैकर्स को मारा जाता है, लेकिन सिविलियंस किडनैप हो जाते हैं, ये रिपोर्ट किया गया। अब रिपोर्टिंग में कोई ऑब्जेक्टिविटी कंसिस्टेंट नहीं है। डॉन कुछ कहेगा, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस कुछ कहेंगी, और मुख्तलिफ जो मीडिया हाउसेज हैं वो कुछ कहेंगे, लेकिन हम जो सबसे कॉमनली रिपीटेड चीज़ें हैं वही आपको बताएंगे। और इसका सोर्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ इंटरनेशनल प्रेस और ऑथेंटिक पब्लिकेशंस ही होंगे, ना कि सिर्फ और सिर्फ मेन स्ट्रीम मीडिया। तो आगे चल के जनाब 6 जुलाई को उसके 2 रोज बाद मंगी डैम, जो कि ज़ियारत में वाक़ है, जहां पर जिना रेजिडेंसी भी मौजूद है, आपको पता है, जिस पर आज से कुछ साल पहले बहुत ही भयानक हमला हुआ था और उसको नजर आतिश कर दिया गया था। 6 जुलाई को मंगी डैम के करीब, यानी कि मंगी डैम की जो सिक्योरिटी थी, पुलिस पोस्ट जहां पर कायम हुई थी, वहां पर मिलिटेंट्स पहुंचते हैं, 9 पुलिस वालों को टारगेट करके वहीं पर डिमिनिश कर देते हैं। और उसके बाद में मल्टीपल पुलिसमैन, ये बताया गया कि बहुत से पुलिस एहलकारों को वहां से अगवा करके वो ज़ियारत के पहाड़ों में ले गए। जवाबी फायरिंग में 15 मारे गए, लेकिन जो अगवा कर लिए गए उनका कुछ इल्म ना हुआ आगाज में। और उसके बाद में धरने शुरू हो गए। हमने देखा कि जो कोयटा ज़ियारत और कोयटा जोब की हाईवे है उसको मुजाहिरीन की जानिब से ब्लॉक कर दिया गया, और मुतालबा यही था कि जो पुलिस के अफसरान हैं, जो पुलिस के एहलकार हैं जिनको अबडक्ट किया गया, उनकी फैमिली सड़कों पर आ गई कि उनका सेफ रिटर्न इंश्योर किया जाए, यकीनी बनाया जाए। लेकिन बहुत से केसेस में ऐसा हो नहीं सका। दर्दनाक तरीन फुटेजेस सामने आई हैं।
جس میں صرف اور صرف لاشوں کے انبار لگے ہوئے ہیں پولیس اہلکاروں کے. اور اس کے فوری بعد 4 ممبرز کی انکوائری کمیٹی بنا دی گئی سی ایم بلوچستان سرفراز بگٹی صاحب کی طرف سے. وہ خود بھی زیارت کراس پہنچے. انہوں نے یہ کہا کہ میں بغیر بولٹ پروف گاڑی کے بائی روڈ ٹریول کر کے سولیڈیرٹی کے لیے مظاہرین سے ملنے کے لیے گیا ہوں. میں نے ان کے مطالبات کو ایڈریس کیا. اس کے بعد میں نے دھرنا ختم کروایا. لیکن سلسلہ صرف یہاں تک تھما نہیں. اب تک میں نے آپ کو جو بھی بتایا، 4 جولائی کا ہنا اڑک کا حملہ، 6 جولائی کا زیارت منگی ڈیم کا حملہ، یہ دونوں کرنے والی آؤٹ فٹ تھی تحریک طالبان پاکستان TTP. لیکن 8 جولائی کو 2 روز بعد اس کے، یعنی کہ آج سے 1 روز پہلے، بیلا وندر کا جو علاقہ ہے N25 ہائی وے، یہاں پر ایک فوجی قافلے کو ایمبوش کیا جاتا ہے، نشانہ بنایا جاتا ہے، روکا جاتا ہے اور اس پر فائرنگ کر دی جاتی ہے، دھماکے کیے جاتے ہیں. 11 پاکستان آرمی کے سولجرز دے لوز دیئر لائف ان دس ایمبوش. اور اس کے علاوہ جوابی فائرنگ میں 14 دہشت گردوں کو مار دیا جاتا ہے. یہ خبر سامنے آئی تھی. اور یہ حملہ TTP نے نہیں کیا، یہ BLA نے کیا ہے. تو آپ پیٹرن دیکھیے کہ 2 روز پہلے TTP ملٹیپل لوکیشنز کے اوپر اٹیک کرتی ہے اور اس کے 2 روز بعد BLA حملہ آور ہو جاتی ہے. TTP پولیس والوں کو اغوا کرتی ہے، پولیس والوں کی جانیں لیتی ہے. BLA فوج کے اہلکاروں کی جانیں لیتی ہے. یہ ہے وہ کوارڈینیشن جو انپریسیڈنٹڈ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میر شفیق الرحمان مینگل، جو کہ ویسے تو ایک کانٹروورشل فگر رہے ہیں تاریخی اعتبار سے، انہوں نے ایک تنظیم بھی بنائی تھی کہ سیپریٹسٹ ملیشیا جو ہیں بلوچستان کے اندر، ان کے خلاف لڑنے کے لیے. ان کے والد بھی ایک وفاقی وزیر رہ چکے تھے. ان کے گھر کے اوپر دھماکے اور فائرنگ کی آوازیں سنائی دیتی ہیں، اٹیک کیا جاتا ہے. اس کو بھی کنڈیم کرتے ہیں CM صاحب. اور مستونگ کے اندر پھر یہ خبر آتی ہے کرکٹ میچ کے دوران فائرنگ ہوتی ہے، 2 لوگوں کی جان چلی جاتی ہے، سیولینز کی. اس کے علاوہ یہ خبریں بھی گردش کرتی رہیں جو کہ انکنفرمڈ ہیں کہ چاغئی کے آؤٹسکرٹس میں، اس کے علاقے میں کچھ فوٹیجز جو ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ وہاں پر ناکے لگا دیے گئے، وہاں پر تھانوں کو نظر آتش کیا گیا. تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ صرف ایک لوکیشن پر نہیں بلکہ دوبارہ سے کانسٹیلیشن بنا کے اٹیک کیا جاتا ہے. 1-2 دنوں کے اندر اندر ملٹیپل لوکیشنز کو بومبارڈ کرتی ہے BLA. لیکن اس بار TTP has also joined hands with them. تو آج سے 1 روز پہلے DGI-SPR پریس کانفرنس کرتے ہیں. وہ رسپونڈ کرتے ہیں اس ساری سچویشن کو، کہتے ہیں we are going to stay here and بلوچستان is going to stay here. وہ ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ افغانستان میں ان دہشت گردوں کا سورس ہے، یہ وہیں سے ٹریول کر کے آتے ہیں، ان کو ایمونیشن بھی وہاں سے ملتا ہے، سپورٹ بھی وہاں سے ملتی ہے. کرواتا کون ہے؟ ہندوستان. سورس کون بنتا ہے؟ افغانستان. تو انڈیا افغانستان نیکسس کو وہ بلیم کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جو پراسپیرٹی اور جو انٹرنیشنل پروفائل ہے اس کو بڑھتے ہوئے انڈیا برداشت نہیں کر پا رہا، اسی لیے وہ اسسٹ کرتا ہے ان دہشت گردوں کو کہ پاکستان کو بلیڈ کریں. اور جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کوٹ ان کوٹ ڈو ناٹ ایکسپیکٹ اینی سارٹ آف ریشنلٹی فرام اس ان ریسپانس. یعنی کہ آپ صرف یہ سمجھ لیجئے، اور سمجھنا کیا ہے، صورتحال آپ کے سامنے واضح ہے. اٹ از اے وار زون، اس سے کم کچھ بھی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ نہ پولیس محفوظ، نہ سیولینز محفوظ، نہ FC کے جو جوان ہیں وہ محفوظ ہیں، نہ پاکستانی آرمی کے پرسونلز محفوظ ہیں. اٹس اے سچویشن of absolute war in Balochistan and the collateral damage is a common person of Balochistan. اور سٹرینج چیز یہ ہے کہ اس بار پشتون بیلٹ کے اندر اتنا بڑا اٹیک ہوا ہے بلوچستان میں، جو کہ آپ کو اتنی مثالیں نہیں ملیں گی اس کی، کیونکہ اس بار جس کمیونٹی کو ٹارگٹ TTP نے کیا وہاں پر پشتون پاپولیشن ہے. تو اس کے بعد میں ہم نے یہ دیکھا کہ 2 دھرنے دیے گئے، ایک ایئرپورٹ روڈ کے اوپر کوئٹہ کے اندر، اور دوسرا جو کول پھاٹک ہے اس کے اوپر کوئٹہ میں دھرنا دیا گیا ہے. اور یہاں پر جو ہیں وہ لاشیں واپس آتی ہیں جو اہلکار اغوا کیے گئے تھے ان کی. لوکلز کچھ یہ کہانیاں سناتے ہیں کہ کوئی ایک بندہ آیا، اس نے آ کر کہا کہ ہمارے ساتھ چلو. وہ 2-3 لوگوں کو لے گیا پہاڑ کے اوپر. وہاں جا کر دیکھا تو لاشیں پڑی ہوئی تھیں اور ایک بڑی گاڑی میں اس کو ڈال کے نیچے اتار کے پھر ورثہ کے حوالے کیا گیا. اتنی لاشیں تھیں، اتنی لاشیں اتری ہیں کہ ایمبولینسز میں پوری نہیں آ رہی تھیں. جو نارمل لوڈر گاڑیاں ہوتی ہیں اس کے اندر وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ان کو لے کر نیچے آئے ہیں. اور جو آفیشیل فگرز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ 42 کے قریب لوگوں کی جان گئی ہے TTP اور BLA کی کوارڈینیٹڈ اٹیکس کے اندر، جس میں سے 27 جو ہیں وہ منگی میں، 4 ہنا اڑک میں اور 11 بیلا میں شہید ہوئے. اور 11 بیلا میں یہ ہے ڈیتھ کاؤنٹ بیسکلی. اور منگی ڈیم سے جو 18 پولیس اہلکار اغوا کیے گئے تھے، زیارت کی پہاڑیوں میں لے جا کر ان کو بے ایمانہ طریقے سے گولیاں ماری گئیں اور بعد میں انہیں گاڑیوں میں ڈال کے نیچے لایا گیا.
نہایت دردناک سچویشن ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایبسولوٹ کیوس دکھائی دیتا ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ آج سے تقریباً 2 ہفتے پہلے کراچی کی ایک فیملی موبائل شاپ میں ایک لڑکا کام کرتا تھا, اپنی بیوی اور بچوں کو سیر کرنے کے لیے کوئٹہ لے گیا. واپسی پہ گوگل میپس نے اس کو ڈی ٹریک کر دیا, راستے سے ریموٹ ایریا میں چلا گیا اور وہاں پر ملیٹنٹس نے فائرنگ کی, جس کے بعد جو چھوٹی چھوٹی بچی ہیں ان کی آنکھوں کے سامنے their father bled to death. This is the reality of بلوچستان. اور اس کی فیملی نے کہا کہ اگر یہ وار زون ہے تو پھر یہاں پر لوگوں کو جانے نہ دیا جائے, کیونکہ اگر ہر کوئی یہاں غیر محفوظ ہے تو پھر یہاں پر پیسج ہونے ہی نہیں چاہیے, وہ اس سے بہتر ہے. رسپانس کی اگر ہم بات کریں تو پروونشل اپیکس کمیٹی اور نیشنل ایکشن پلان NAP جو APS اٹیک کے بعد ہم نے فارم کیا تھا, اس کی لائٹ میں جو کمیٹی بنی تھی اس کا اجلاس شیئر کرنے کے لیے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب پہنچتے ہیں کوئٹہ. وہ لینڈ کرتے ہیں پروونشل کیپٹل میں, اور اس کے بعد میں آرمی چیف اور گورنر اور بگٹی صاحب جو CM ہیں یہ سب اس اجلاس کو جوائن کرتے ہیں کوآرڈینیٹڈ اسٹریٹجی تشکیل دینے کے لیے, کیونکہ یہ بہت بڑا ڈیبیکل ہے. اتنا بڑا ڈیتھ کاؤنٹ اپنے ہائیلی ٹرینڈ آفیسرز کا دنیا کی کوئی فوج, کوئی حکومت, کوئی صوبائی حکومت, کوئی ایڈمنسٹریشن برداشت نہیں کر سکتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یو کین ناٹ بلیڈ ود 1000 cuts like this. اس اجلاس کے بعد بتایا جاتا ہے کہ فارمولیٹ کرنے کے لیے ایک میوچل یا سنگولر ڈیسیژن سول ملٹری لیڈرشپ کے درمیان یہ ایم تھا اس اجلاس کا, اور اس کے فوری بعد جو ساری سیکیورٹی سچویشن ہے اس کو اسیس کرنے کی باتیں کی جاتی ہیں. لیکن دھرنا جو ہے وہ اطلاعات کے مطابق اب بھی کوئٹہ میں چل رہا ہے. یہ بھی کہا گیا کہ کچھ جو اہلکار اب بھی لاپتہ ہیں ایلیجڈلی, مجھے نہیں پتا کتنے ہیں, کون نہیں ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے بلوچستان ایک انفارمیشن بلیک ہول ہے. وہاں پر آن گراؤنڈ کوئی آبجیکٹیو رپورٹنگ ایگزسٹ نہیں کرتی. اٹ از ایبسلیوٹلی ڈیفیکلٹ ٹو نو اینی تھنگ دیٹ از ہیپننگ دیئر. اکثر مرتبہ دہشت گردی کا ایک واقعہ ہوتا ہے 48 گھنٹے بعد پاکستان پراپر جس میں ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں تک خبر پہنچتی ہے. لیکن مظاہرین یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ سیف ریکوری ایبڈکٹڈ جو اہلکار ہیں, خدا اہلکار ہیں, ان کی جائے, جن کی فیملی سڑکوں پہ بیٹھ کے سفر کر رہی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری براہ راست ملاقات کروائی جائے آرمی چیف اور وزیر اعظم سے, یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں. وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ جب تک یہ نہیں ہوگا ہم تدفین نہیں کریں گے. وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ امپارشل انویسٹیگیشن کی جائے سیکیورٹی لیبس کے اوپر, کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اٹ واز اے میسو سیکیورٹی لیبس. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اوور آل صوبے کی سیکیورٹی کو بہتر کیا جائے. فی الحال یہاں کاروبار کرنا بہت مشکل ہے, فی الحال یہاں معیشت افیکٹ ہو رہی ہے, فی الحال یہاں غربت ہے, اور سب سے بڑھ کر جان کا تحفظ تک نہیں ہے. اینڈ آئی انڈورس آل آف دیز ڈیمانڈس. KUI فے کے بلوچستان کے چیف مولانا عبد الواسع یہ کہتے ہیں کہ یہ اسٹیٹ کا فیلئر ہے. بلوچستان کی اسمبلی کی اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ بلوچستان کے اندر صوبائی حکومت کی رٹ کم سے کم تر ہوتی جا رہی ہے, اور یہاں پر ٹریڈ اکانومی, ٹرانسپورٹ, بسیں چلانا, ٹرانسپورٹیشن بھی عذاب بنتا جا رہا ہے, اور وہ اس کا ذمہ دار ٹھہراتی ہے صوبائی حکومت کو. اور ایسے واقعات جو ہیں وہ اب ریگولیشن بنتے جا رہے ہیں, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ اسٹیٹسٹکس اور اعداد و شمار کہتے ہیں. آپریشن ہیروف 2 جو کہ جس کا میں نے آپ کو ذکر کیا, جو آج سے 5 مہینے پہلے ہوا تھا, 60 پاکستانیوں کی جان گئی اس میں. اور اسی میں وہ ویڈیو سامنے آئی تھی بشیر زیب جس میں موٹر بائک پہ پھر رہا ہے, لیکن بعد میں کہا گیا وہ فیک ہے. اب آپ یہ حیران کن بات دیکھیے کہ TTP جو یہ کلیم کرتی ہے, میں پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں, پھر ریپیٹیشن ہو جائے گی کیونکہ واقعات کی ریپیٹیشن بند نہیں ہوتی. TTP یہ کلیم کرتی ہے کہ پاکستان کی حکومت عین اسلامی نہیں ہے, اسی وجہ سے ہم ان کی حکومت کو گرا کر رہیں گے. اور وہ ساتھ کس کا دے رہی ہے؟ اس BLA کا, جو کہ ایک سیکولر نیشنلسٹ آرگنائزیشن ہے. تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہ اسلام کی جنگ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. یہ صرف اور صرف ایک انٹرنیشنل چیس بورڈ ہے جس کے اوپر شطرنج کھیلنے والی جو قوتیں ہیں وہ نہ ایڈیولوجیکل ہیں, نہ وہ نظریات کے لیے لڑیں گی, نہ وہ اسلام کے نفاذ کے لیے لڑ رہی ہیں, بلکہ they have found a common enemy and that is why they are up to this. تو سب سے تشویشناک بات بلوچستان کے عوام کے لیے یہ ہے کہ اب شیئرڈ سمگلنگ روٹس بنا لیے ہیں BLA اور TTP نے. وہ وہاں سے سامان بھی بارڈر سے ادھر اور ادھر بھیج سکتے ہیں. پھر جوائنٹ ٹریننگ کیمپس بنا رکھے ہیں, ٹروپس موومنٹ ان کی اکٹھی ہو رہی ہیں. BLA اور TTP کے جو ممبرز ہیں وہ اکٹھے موو کر رہے ہیں, انٹیلیجنس شیئرنگ کر رہے ہیں آپس میں, فیسیلیٹیشن کر رہے ہیں لاجسٹکس کے لیے, پروکیورمنٹ کے لیے, ایمونیشن موو کر رہے ہیں, اور جوائنٹ ٹریننگ کیمپس میں ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں کہ کس طرح سے جا کے پاکستانیوں کا قتل عام کرنا ہے. And this is extremely worrying situation. اور اس چکی میں دونوں طرف سے اس جنگ میں پس کون رہا ہے؟ وہ بلوچستان کے عوام پس رہے ہیں. اس وقت بتایا جاتا ہے کہ 7,000 روپے کا
ایک آٹے کا تھیلا ہو چکا ہے کوئٹہ کے اندر، کیونکہ گندم کی ترسیل مشکل ہو جاتی ہے اس طرح کے حالات کے اندر. اور ہاسٹیج ٹیکنگ جو ہے اس نے بھی ایک خوف کا ماحول پیدا کر دیا ہے، لوگوں میں ٹراما میموری اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے. میں نے لوگوں سے بات کی ہے کوئٹہ کے اندر، بلوچستان کے اندر 24 گھنٹے ایک پرپیچول فیئر ہوتا ہے کہ ادھر سے بام پھٹا ادھر سے گولی آئی، پتہ نہیں بچہ اگر گھر سے نکلا ہے واپس پہنچے گا یا نہیں پہنچے گا. اور چاہے ان کی مائیں ہیں، چاہے بھائی ہیں، چاہے باپ ہیں، ہر وقت ایک خوف کے عالم میں رہ رہا ہے کہ ذہنی امراض کا شکار ہو جاتے ہیں. 655 ہاسٹیجز 2025 میں صرف لیے گئے تھے. اب یہ ہاسٹیج ٹیکنگ کی نئی ایکٹیویٹی بھی شروع ہو گئی ہے. خواتین بامبرز بھی BLA نے ٹرین کر لی ہیں، وہ بھی سامنے آ جاتی ہیں. 2013 کے بعد سے سب سے زیادہ دہشت گردی سے اموات پاکستان میں 2025 میں ہوتی ہیں. 1149 more than 1,000 Pakistanis lose their lives at the hands of these heinous terrorist movements in the last year only. اور پاکستان گلوبل ٹیررزم انڈیکس 2026 دنیا میں دہشت گردی سے افیکٹو ممالک کی فہرست میں سب سے اوپر نمبر 1 پر آتا ہے پوری تاریخ کے اندر. اتنی بری طرح سے آپ دہشت گردی سے متاثر ہیں. And unfortunately we have not been able to curtail it. اور سب سے بڑی وجہ ہمیشہ سے یہ رہی ہے کہ گورننس جو ہے وہ ہم نے کی نہیں، وہ اتنی کمزور ہو گئی کہ ہر چیز کائنیٹکس کے اوپر آ کر گر گئی. اور کائنیٹکس میں یہی ہوتا ہے کہ کبھی ملیٹنٹ اٹیک کرتے ہیں، پھر کاؤنٹر اٹیک ہوتا ہے، پھر وہ اٹیک کرتے ہیں، پھر کاؤنٹر اٹیک ہوتا ہے. یہی نیو نارمل بن کے رہ جاتا ہے. میں نے بہت بار سنا ہے کہ ہمارے جو لوکل دانشور ہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کریں وہاں پر اور سڑک بنا دیں اور اسکول بنا دیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پانی اب سر سے گزر چکا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ اب یہ ڈیولپمنٹ کا فیز بھی گزر گیا ہے، کیونکہ آپ اگر کہیں اینٹ لگانے کی بھی کوشش کریں گے نا وہاں پہ ادھر راکٹ لانچر ماریں گے وہ. ابھی آپ دیکھ لیجئے کہ منگی ڈیم کے اوپر اٹیک کرنے کا کیا پوائنٹ ہے. یہاں سے کوئی سونا نکالنا تھا یا یہاں پر آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی دولت لوٹی جا رہی تھی؟ نہیں. ایک ڈیم ہے جس سے الیکٹریفیکیشن ہونی تھی بلوچستان کے اندر، اس کو اٹیک کرنے کا مطلب یہ ہے that the space to do infrastructural development in Balochistan has also shrunk. People have to realize that it is no longer linked with development anymore at all. میں بھی اس ڈیلوژن سے باہر آ چکا ہوں. 4-5 سال پہلے مجھے یہ ڈیلوژن تھی، میں نے اس کا ذکر بھی کیا، میں نے اس پر بات بھی کی، لیکن اب مجھے نہیں لگتا. مجھے لگتا ہے اٹس ٹو لیٹ ٹو ڈو اینی تھنگ دیئر، کہ وہاں پر سڑک بنائیں گے، اسکول بنائیں گے، کنونس ہو جائیں گے، دہشت گرد کہیں گے اچھا ٹھیک ہے ترقی ہو رہی ہے. اب تو آپ کو صرف اور صرف جو ہے وہ کائنیٹکس کے علاوہ کسی چیز سے امید ہو ہی نہیں سکتی. اور یہی چیز اسٹیٹ خود کہہ رہی ہے. when the DGISPR himself is saying do not expect rationality from us, he is saying that we are going to unleash hell on these people, not a round of discussion. اسی لیے یہ کہنا کہ اب اگر وہاں پر پیسے لگا کے ڈیولپمنٹ کر لی جائے اور اس سے سیپریٹسٹ موومنٹ ختم ہو جائے گی، I do not think so. اور ایک اور چیز بھی ہے کہ بلوچستان میں جو علیحدگی پسند تنظیموں کی تحریک ہے اس کا تعلق ڈیولپمنٹ سے اتنا ہے بھی نہیں، کیونکہ یہ 1948 میں شروع ہو گئی تھی. اور تب کون سے ایسے پیسے تھے جو بلوچستان میں نہیں لگے تھے؟ پارٹیشن کے اگلے سال سے ہی کام شروع ہو گیا، جب خان کلات کے بھائی پہاڑوں پہ چلے گئے تھے. کب گئے تھے ذرا سرچ کر لیں. تو میرا خیال ہے کہ ہم جیسے لوگ جو پہلے یہ بات کیا کرتے تھے کہ یہ ڈائریکٹلی ڈیولپمنٹ لنکڈ سیپریٹسٹ موومنٹ ہے، ایسا نہیں ہے. یہ ایک ہسٹوریکل پولیٹیکل کلیم تھا جو کہ بڑھتا بڑھتا، ہاں گریونسز میں اضافہ ضرور ہوا وہاں پیسے نہ لگنے کی وجہ سے، وہاں ڈیولپمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے، وہاں ریسورس ایکسپلائٹیشن ہونے کی وجہ سے، وہاں منرل ریسورسز اور دیگر چیزوں میں لوکل شیئر نہ ہونے کی وجہ سے. لیکن جو بنیادی عنصر تھا، جو بیسس تھی سیپریٹزم کی، وہ ڈیولپمنٹ نہیں تھی، وہ صرف اور صرف ایک سیپریٹسٹ ڈیمانڈ تھی. پہلے دن سے وہ کم تھی، اب بہت زیادہ ہو گئی ہے، بیکاز دا نمبر آف دا ٹیررسٹ ہیو گرون ریپڈلی 10 فولڈس. تو بات یہ ہے کہ آپ کو اب اپنی ریٹ وہاں پر بڑھانی پڑے گی. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو ہیں اس میں افیکٹونیس لانی پڑے گی. ادروائز اگر یہ اٹیکس ہم اینٹیسپیٹ نہیں کر پاتے، جس طرح اس مرتبہ بھی ہم نے نہیں کیے، اٹ از گوئنگ ٹو بی اے فیلئر. اسی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ جو ایس پی زیارت ہیں ان کو فائر کیا گیا، ان کو اپنے عہدے سے ہٹایا گیا کہ ان کی نیگلیجنس تھی. یہ کلیم کیا سی ایم بلوچستان اور ان کی گورنمنٹ نے. بٹ اٹ ہیز ٹو گو فارورڈ ایز ویل. ہمیں کمیونٹی پولیسنگ جب تک وہاں پر قائم نہیں کریں گے، ہم کیسے جان سکتے ہیں کہ عوام کے اندر یا پھر لوکلز کے اندر سے اٹھ کے یا کسی پہاڑ سے اتر کے، کیونکہ ٹرین اتنی مشکل ہے. اٹ از ناٹ اے پیس آف کیک.
to diminish a terrorist organization in Balochistan. वहाँ पर जिस तरह का वो खित्ता है वहाँ पर उसको क्लीन स्वीप करना इज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट, और यही चीज़ हमने देखी है कि ग्लोबल पावर्स भी यहाँ पे कुछ नहीं कर पाती आके ऐसी टर्रेन के अंदर। क्या वजह है कि अमेरिका जैसी ताकत ने जिसका 900 अरब डॉलर का बजट है वो जाकर खार्ग आइलैंड पे कब्जा नहीं कर सकी, ईरान का कुछ बिगाड़ नहीं सकी। टेरेन इज द बिगेस्ट थिंग। दूसरा ये है कि हम जो ये क्लेम करते हैं कि हिंदुस्तान जो है वो इन तमाम हमलों के पीछे है, मुझे ये समझ नहीं आती कि इसको इंटरनेशनली हम फिर रेज क्यों नहीं करते। अगर हमारे पास इतने सॉलिड एविडेंसेस मौजूद हैं, वी शुड स्टेप फॉरवर्ड एंड मेक एन एविडेंस बेस्ड नैरेटिव ऑन एन इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म so that we can squeeze our enemies। इस बात का इल्म तो हो सके लोगों को कि एविडेंस बेस्ड जो बात है इंटरनेशनली वो प्रेशर कायम करने में मदद देती है। 1100 बंदा हमने मरवा लिया 1 साल के अंदर, लेकिन आलमी लेवल के ऊपर उस केस को इतना वेहेमेंटली हम क्यों परसुएड नहीं करते, मेरी समझ से बाहर है। दिस हैज टू बी डन। और दूसरा ये है कि गवर्नेंस रिफॉर्म भी आपको करनी पड़ेगी। ये लंबे सोल्यूशन मैं दे रहा हूँ, ये शॉर्ट टर्म सोल्यूशन नहीं है। आपको डी रेडिकलाइजेशन प्रोग्राम भी चाहिए वहाँ की यूथ के लिए, यूनिफाइड सिविल मिलिट्री पॉलिटिकल विल चाहिए जिसमें तीनों एंटिटीज की कोऑर्डिनेशन हो, इसके बगैर नहीं हो सकता। पुलिस वालों को अलग टारगेट कर रहे हैं, मिलिट्री वालों को अलग टारगेट कर रहे हैं। जब तक इस कोऑर्डिनेशन में इजाफा नहीं होगा we cannot form a joint strategy against these militant outfits। और साथ ये है कि हमें रेवेन्यू शेयरिंग को और ओनरशिप को बढ़ाना पड़ेगा लोकल्स की, क्योंकि अगर उनकी ओनरशिप बढ़ जाएगी बलूचिस्तान के रिसोर्सेज को लेके और वहाँ के स्टेट्स को लेके, तो फिर वो पर्सनली हिट फील करेंगे। अगर इतनी मैस पॉवर्टी और गुर्बत फैल जाएगी बलूचिस्तान के अंदर कि वहाँ लोग आटा नहीं खरीद पाएंगे, वहाँ पर जॉबलेसनेस बढ़ जाएगी, वहाँ पर मेंटल डिजीजेस जो है वो इमर्ज कर जाएंगी दहशतगर्दी से। तो जब दहशतगर्द अटैक करेंगे तो लोग ये महसूस नहीं करेंगे कि ये हमारे ऊपर हमला हो रहा है। अगर उनको ओनरशिप मिलती है, दे विल डू अ कलेक्टिव रिस्पॉन्स टू ऑल ऑफ दिस एंड दैट विल हेल्प अस टू मिटिगेट दिस टेररिज्म। तो हम ये डिमांड करते हैं कि जो लवाहिकीन हैं उनके मुतालिबात सुने जाएं, जो धरना देकर बैठे हुए हैं उनकी दादरसी की जाए। सीएम साहब गए, एक जगह पे धरना ख़त्म करवाया, जो कोयटा में धरने जारी हैं। जब तक ये वीडियो आप तक पहुंचती है मुझे नहीं पता कि जारी रहते हैं या नहीं रहते, लेकिन उनके जायज़ मुतालिबात को सुना जाए। बलूचिस्तान के अवाम शदीद ख़तरात से दो चार हैं। एक तरफ अफगानिस्तान है, वहाँ से दहशतगर्द आ जाते हैं, एक तरफ BLA है। इस सब से बचने के लिए उनकी ज़िंदगियों को सिक्योर करना रियासत की जिम्मेदारी है, प्राइम जिम्मेदारी होती है किसी भी स्टेट की। उसे इंश्योर किया जाए, बलूचिस्तान के अवाम के बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, उनको इंसाफ फराहम किया जाए। अबव ऑल इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशंस करवाई जाएँ ताकि दोबारा से इस तरह के वाक़यात ना हों। और इसकी कमर तोड़ने के लिए अगर तो इंटरनेशनल हैंड इन्वॉल्व है, रेज इट ऑन द इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म, ताकि ये जो बॉर्डर सिक्योरिटी है उसको इंश्योर किया जा सके, ताकि दोबारा से बलूचिस्तान के अवाम का खून इस तरह ना बहे जिस तरह इस बार बहा। बहुत शुक्रिया। ऐसे ही है यार, वीडियो का तो नहीं पता, लेकिन देखा जाए ना भाई 4-5 ऐसे केस हो चुके हैं बलूचिस्तान में, और मतलब कि जो वो रीजन है उसमें सारा कुछ ये चल रहा है। लेकिन अगर भाई बात करें ना, जब इंडिया ने भाई ऑपरेशन संदूर किया था ना, तो तब भी यही एक ही चीज़ थी, वो मतलब कि ये सारी चीज़ें कर गए आकर, और सारी मतलब के बेसों को हिट करके, और हमारे भाई DGSPR है मतलब कि उठे 100 कर, और उन्होंने बोला इधर तो कुछ हुए नहीं है, उनके जहाज बस आ गए और हमसे रुके नहीं, कि पता नहीं, हमें पता नहीं चला। मतलब कि ये उनका एक बड़ा क्लेम था। और ये 1 साल से भाई मतलब कि ये बकचोदी चल रही है पाकिस्तान में कि उनके बैनर लगे हुए हैं, मतलब कि आसम मुनीर की फोटो होती है, शहबाज शरीफ की होती है, और बड़े बड़े बैनर होते हैं, ऊपर एयरफोर्स है, नीचे एयरफोर्स है, और ये सारा सीन एक जा रहा होता है। लेकिन भाई देखा जाए ना, ये चीज आगे बढ़ती जा रही है। ये वाला जो अटैक हुआ है ना, ये सरप्राइजिंग अटैक था। इतना मतलब कि ये सोच भी नहीं सकते थे कि इतना ये डैमेज कर सकते हैं और इतना कर पाएंगे। अब इन्होंने भाई एक स्ट्राइक किया अफगानिस्तान पर, उधर मतलब कि ये जो लोग हैं ना, एक बेकसूर आप समझ लें, वो रो रहे थे बेचारे कि हम पर आपने क्यों मतलब कि स्ट्राइक किया। अगर हमने स्ट्राइक करना है तो भाई जो उधर रहते हैं उन पर करें, ये बच्चों को मारना, ये सीन क्या करना, मतलब कि ये हमें समझ नहीं लगती। बाकी अगर बात करें ना, इसराइल, अमेरिका और ईरान की ये जंग हो रही है, अभी तक, अभी के टाइम तक भी भाई उनके इतने लोग नहीं मरे, मतलब कि तीनों मुल्कों के जितने हमारे ये 1 महीने में मतलब के मार चुके हैं। और हम दूसरों के मुल्कों में जाकर ये मसले सुलझा रहे हैं कि आप ऐसा करें, फलाने की बात आप मान लें, फलाने की बात मान लें,
آپ کچھ کر نہیں پا رہے اور اتنے مطلب کہ ادھر نقصان ہو رہا ہے دن دہاڑے بھائی وہ آتے ہیں بینک لوٹ کر لے جاتے ہیں لوگوں کو مار جاتے ہیں اور کوئی بھائی اس چیز کا کوئی ایکشن ہی نہیں ہے اب ایسے لگ رہا ہے پہلے وہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ بلوچستان ہے پاکستان کا پارٹ نہیں ہے لیکن اب وہ ایک چیز نظر آتی ہے کہ ایسے پارٹ نہیں ہوتا کیونکہ جب بھی کوئی بھائی وہ دیکھتے ہیں ادھر سے پاکستانی وہ بھائی ادھر ہی مطلب کہ مار دیتے ہیں بس پر اتنے اٹیک ہوئے آپ ٹرینز پر دیکھ لیں ان سے بھائی کوئی کنٹرول نہیں ہو رہا کوئی کچھ بھی نہیں ہو رہا باقی ان کے پاس یہی ایک مدعا ہے کہ بھائی انڈیا یہ سب کچھ کروا رہا ہے انڈیا یہ سب کچھ کروا رہا ہے بھائی انڈیا کو کیا فائدہ ادھر یہ چیزیں کروانے کا اگر اتنے ہی ہے تو آپ کی بھائی ایک نمبر 1 ایجنسی ہے آپ مطلب کہ شو کریں پروف دا انٹرنیشنل اور ایک رائز کریں یہ مسئلہ کہ ہاں بھائی اس میں انڈیا ملوث ہے کبھی کوئی ایک دباؤ آ جائے تو بولتا ہے کہ یہ شیمپو دیکھو انڈیا کا ہے یہ کرنسی دیکھو انڈیا کی ہے یہ صابن انڈیا کا ہے تو یہ پروف کیا ہوئے بھائی ہمیں کچھ اور چیز دکھاؤ کلیم کرو کہ بھائی انڈیا کا سارا کچھ ہے اگر آپ کل کو کوئی دہشت گرد حملہ کرتے ہیں پہلگام میں ہم نے کروایا انہوں نے پروف دیے کون کون سی جماعت تھی کیا وہ کرتے ہیں اور انہوں نے بھائی ان کو ہی ہٹ کیا اب جو آپریشن سندور ہوا تھا اس میں کون سا انہوں نے بے قصور لوگوں کو مارا ان کو ہی ہٹ کیا جن کے بھائی ادھر سارے اڈے تھے جو چیزیں یہ چلا رہے تھے لیکن بھائی ان سے کوئی کنٹرول نہیں چیز ہو رہی کوئی کچھ بھی نہیں ہو رہی افغانستان بلوچستان TLP یہ ان کو اب تینوں کو کنٹرول کیسے کر پائیں گے مطلب کہ سمجھ ہی نہیں لگتا اتنا خون بہ رہا ہے اتنے لوگ بیچارے مار رہے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے بالکل یار ایک جو سر نے بتایا نا جب بھی ایک ایسی سچویشن ہوتی ہے نا اب دیکھیں کہ کوئی بھی ایک چھوٹا موٹا معاملہ ہو جائے تو ہمارا من نہیں کرتا کہ ایک اس سائڈ جو ہے نا چلے جائیں یا وہ دیکھ آئیں یا ایسا کیونکہ وہاں پہ ایک خطرہ ہے لیکن وہاں پہ ایک پورے کا پورا جو ایک علاقہ جو ایریا ہے نا وہ ایسے بھائی ہو گیا کہ لوگ باہر نکلنے سے بھی ڈرتے ہیں جیسے اپنے بچوں کو باہر لے کر نکلنے سے ڈرتے ہیں لوگ ہر طرح سے ایک جب اس طرح سے وہ ڈر چکے ہیں تو پھر آپ وہاں پر ڈیولپمنٹ کنٹرول کرنا یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ بالکل پاسبل نہیں ہے اب دیکھیں کہ وہ کچھ ایسا کرتے بھی ہیں تو اوپر سے ایک ایسا اٹیک آتا ہے وہاں پر وہ ڈیولپمنٹ ہو نہیں پاتی اب جو وہ ڈیولپمنٹ کرنے والے ہیں اس سائڈ کو جانا نہیں چاہتا چائنیز ادھر سے بھاگ بھوک گئے ہاں ڈیوٹی پر کوئی وہاں جانا نہیں چاہتا پولیس والے جو لگتے ہیں وہ بیچارے ڈرتے رہتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے ہماری یا ادھر ڈیوٹی لگنی ہے ہمارا اینڈ بھائی ہو گیا جیسے اب دیکھیں کہ ایک باڑ کے اوپر سے وہ کیسے لے کر آ رہے ہیں لوگوں کو اب سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایک ہماری کنٹری میں یہ سب چیزیں ہو رہی ہے ایک سائڈ کچھ چل رہا ہے دوسری سائڈ کچھ چل رہا ہے اور ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر لوگ اپنے گھروں سے نکلنے سے ڈرتے ہیں اب دیکھیں کہ 7,000 روپے کا ایک تھیلا جو آٹے کا ہو گیا اب وہ لیں گے کیسے اب سب سے بڑا سوال تو یہ کہ وہ لیں گے کیسے نہ تو وہاں کوئی جاب ہے نہ کوئی شاپ چل رہی نہ کوئی چیزیں لوگ ڈرے ہوئے ہیں نکل نہیں رہے اور اسی وجہ سے اگر ان چیزوں کے اوپر کنٹرول نہیں ہوتا تو یہ بس بھائی باتیں کر سکتے ہیں DGSPR نے بولا تھا آپ دائیں سے آئیں بائیں سے آئیں نیچے سے آئیں اوپر سے آئیں یہ ہمیں کچھ چیز دکھا دو اور یہ اتنے مطلب کہ نان سیریس ہیں اب وہ کہاں ہے شاہد افریدی اور کہاں ہے مطلب کہ وہ آرس رو ویسے رفائل گرا دیے ہم نے شاہد افریدی نے ریلیاں نکالی ہوئی تھی کہ ہم جیت گیا بھائی آپ کے ملک کے لوگ مار رہے ہیں آپ کے خطے کے خیبر پختونخوا میں آپ رہتے ہیں ادھر سارا یہ کچھ ہو رہا ہے آپ کے منہ سے ایک الفاظ نہیں نکل رہا لیکن انڈیا کے خلاف آپ بولیں گے تو بھائی آپ جتنا اٹھائیں گے آپ کو وہ چیزیں ملیں گی ایسے نا آپ بنگلے بنا رہے ہیں سارا کچھ لیکن ادھر تو اپنے لوگ ہیں ادھر آپ یہ بغیرتی کر نہیں سکتے بھائی یہ چیز ہے کہ یہ 1 سال کے اندر جتنی مواد ہمارے ملک میں ہو چکی ہیں نا یہ ایک میرے حساب سے قیامت کی نشانی ہے جو ان لوگوں نے یہ ایک سسٹم بنایا ہوا ہے کیوں کہ ان لوگوں کو یہی چیز ہے کہ بھائی اپنی عوام کو مارنا ہے آگے تو کسی کو یہ مار نہیں سکتے وہ دیکھ رہے ہیں کہ آپریشن سندور میں انڈیا نے اتنے حملے کیے اتنا نقصان کیا اور انہوں نے میڈیا والوں کو بول دیا کہ یہ کامران مسیح ہے اس نے اسلام قبول کر لیا ہے اس کا جہاز دیکھو کہ دلی کے اینڈ پہ پہنچ گیا ہے اور اس نے دلی فتح کر لی ہے دلی کا اس نے نام و نشان وہاں سے مٹا دیا ہے تو جب بعد میں پتہ چلا تو کچھ بھی نہیں ادھر تو وہ گیا بھی نہیں وہ پاکستان کی حدود نہیں کراس کیا انہوں نے صرف اپنی عوام کو مارنا ہے جیسے جب بھی ان کو پتہ چلتا ہے کہ یہ 10 بندے 15 بندے تھوڑا سا اپنا ایک جماعت کے سائڈ پہ یا ایک اپنا جلسے کی شکل اختیار کرتے ہیں
उसी दफा उन पर जाकर अटैक करवा देते हैं, उन पर हमला करवा देते हैं। वो उधर ही उन बेचारों की 25 30 50 बंदा उधर मर गया, बकाया भाग गए जाने बचा के, तो उनकी बेचारों की लाशें भी नहीं देते। वो जो इन्होंने अपना जमात इस्लामी वालों के साथ किया था, वो दोनों भाई आज तक नजर भी नहीं आए, उनका पता भी नहीं चला वो गए किधर हैं, वो ये भी नहीं पता चला कि वो मर गए या जिंदा है। ये सिर्फ इनका काम है, आगे ये किसी के साथ नहीं लड़ सकते। इनका काम है सिर्फ पाकिस्तानी अवाम को गुलाम बनाना, और वो उन्होंने बनाया हुआ है। बाकी ये इंडिया के साथ नहीं लड़ सकते, किसी मुल्क के साथ नहीं लड़ सकते। वो अपना ईरान है, वो अमेरिका के साथ भी लड़ रहा है, इसराइल के साथ भी लड़ रहा है, और दोनों के दांत कट्टे किए हुए हैं। और रही एक हम है जो हम अपने आप को बड़ी सुपर ताकत हम इधर बनाकर बैठे हुए हैं, हमारे फला शहीन है, गौरी है, फलाना है, वो हमने मिट्टी में मिट्टी में दबा कर रखे हुए हैं। किसी के साथ लड़ाई नहीं है इनकी, सिर्फ इनकी लड़ाई है पाकिस्तानी अवाम के साथ, कि इनकी गांड जो है वो ही मारनी है, और इनके ऊपर जो इनका बंदा बोलेगा उसको मार दो, अयाशी करो, जो दिल में आता है वो करो। क्यों? कि पाकिस्तानी गुलाम है, इन्होंने अवाम को गुलाम बनाया हुआ है। अब जो बंदा रोड पे आएगा उसको फायर मारेंगे, चल खत्म। इस जब से ये छोटा डॉन की हुकूमत आई है, हुकूमत उसकी क्या है, वो बेचारे के पल्ले तो कख भी नहीं है, वो तो एक नाम का प्राइम मिनिस्टर है, और उसके पल्ले कुछ भी नहीं है। बकाया साहब जी जो उनका जी में आता है वो कर रहे हैं, ना उनको ऊपर वाले का खौफ है, ना उनको किसी और का तो है ही नहीं, ऊपर वाले का भी वो भूल गए कि उनको पता है कि हमने तो मरना ही नहीं है, क्योंकि वो टिकट कटा के आए हैं। लेकिन ये है कि टाइम फिक्स है, जितनी जिंदगी है इंसान की, इससे ऊपर वो कुछ नहीं कर सकता। लेकिन इनको वो मौत आनी है जो किसी को भी नहीं आनी। चाचा बलोचिस्तान का क्या हाल है? जो मसला तो बलोचिस्तान का है ना, बोलो इतना भाई, बड़ा है कि असल जो बात है 23 ना, वाले 23 जबर भाई, के करीब वो असल जो खत्म बात है। थी ना, वो अब कंट्रोल से बाहर हो चुकी है। ये बलूचिस्तान में सबसे पहले इन्होंने उन बलूचिस्तान में इन्वेस्टमेंट करनी थी, उस वक्त करनी थी जब उन टाइम था, उधर सहूलतें देनी थी, अवाम को रिलीफ देना था, वो इन्होंने किया नहीं। अब वो ऐसे कर रहे हैं कि आ जाओ, जो करना है कर लो। इन्होंने खुद उनको अपने सर पे चढ़ाया है। वो भाईजान कल हमारे पास ना एक कोले वाली गाड़ी जो है ना वो लेकर आया कोला उधर से, तो उन्होंने बताया कि जो उधर जो पुलिस वालों पर हमला हुआ है ना वो 15 आदमी थे, और उनके पास भाई गिनती की गोलियां सिर्फ थी, गिनती की गोलियां, और उन्होंने कहा कि हम उन पर अगर ये अटैक करते तो वो गोलियां तो खत्म हो जानी थी, हम कितनी देर उनको अपने रोक सकते थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक उधर 7 पानी की टैंकी थी, वो 15 आदमी जो है ना उसके अंदर छुप गए जाकर। जैसे छुपे उधर से उन्होंने कॉल किया अपने अफसर ऊपर जो उनके अफसरान हैं उनको, कि इस तरह हम पर हमला हुआ है और हम इस तरह छुप गए हैं, तो हमारी मदद करें या हेल्प करें, जो भी है, या फौज भेजें या पुलिस भेजें, बैकअप भेजे। हाँ जी। तो उन्होंने क्या किया कि 50 जो पुलिस वाले हैं ना वो उन्होंने भेज दिए हैं, कि असला फिर भी उनके पास काम नहीं है क्या। और उन्होंने जैसे ही फिर हमला किया है, जहरी बात है, फिर वो तो अपने तैयारी के साथ आए हुए हैं, और इनको कॉल भी हुई है, ये फिर भी असला अपना है कि जो गोलियां वगैरह गिनती के लेकर गए हैं, तो फिर उन्होंने भाई मरना ही है और क्या करना है क्या। जो पहले ही उनके पास असला पूरा होता तो वो उनका भाई मुकाबला कर सकते, इतनी बात ना बिगड़ती। और यहाँ तक के वो कोले गाड़ी वाले बता रहे थे कि कोले की गाड़ी जो होती है उस पे उसमें आग लगा देते हैं, और 3-4 करोड़ की वो गाड़ी है। वो जो सही कहते एक हैं। अपना गाड़ी वाला है वो भी किस्तों पर उन्होंने ली होती है, जब उनको उसको आग लग जानी वो किस्तें कहाँ से देगा। वो तो उस दिन ही मर जाएगा जब उसको उस गाड़ी को आग लगती है, उस दिन ही मर जाएगा वो। सही बात। बाकी उसके जो फैमिली है कि अगर उसको कुछ होता है तो उसकी फैमिली है कि वो गाड़ी जिधर से उसने ली है उन्होंने तो अपना जो रकम वसूल करनी है, कि उनको तो परेशानी बननी है। कि फिर ये मामलात जो है इस पर कंट्रोल करना था इन्होंने, इन गवर्नमेंट ने, लेकिन इनके पास इतना टाइम ही नहीं है क्या। ये करते ये हैं, सुलह करवा रहे हैं। ये सुलह करा रहे हैं अपना ईरान की और अमेरिका की और इसराइल की। और भाई अपना घर तो संभाल ले, पहले आगे के सोच रहे, पहले अपना घर तो संभाले भी, हमारे घर में क्या हो रहा है। यहाँ पर ना घर उन्होंने संभाला हुआ था, यहाँ पर ची करके तो दे।
सुबह नजर ही नहीं आएगा। वही बात है ना वो। ऐसे संभालते हैं अपना घर वो, और वो- उन्होंने संभाला हुआ है। और रिजवी आवाम साहब जाती है रिजवी मर जो है जाए। उसने आवाज उठाई है, तो हमें तो उस दिन से नजर ही नहीं आ रहा वो किधर गया है। और एक पहले वो एक लाहौर का था जिसने मरियम साहिबा के खिलाफ आवाज उठाई थी, ऐसी उनकी ट्यूनिंग उन्होंने की है, वो मरियम के गीत गाता फिर रहा है। ऐसे ही होता है। नहीं बिल्कुल ऐसा ही है। सैयद मुजम्मिल साहब को वही खुद पता है कि बलूचिस्तान का जो हाल है ना वो क्या है, और एंड पे उसने जो नौजवानों वाली बात कही है ना, तो वही एक बात है। सबसे पहले भाई जो पाकिस्तान को ज़रूरत है ना वो भाई पॉलिटिकल एक स्टेबिलिटी की है, वो ऑल ओवर कंट्री में भी है, और उसके अलावा खास कर जो है ना वो बलूचिस्तान और कश्मीर में भी। आप कश्मीर का देख लो कि कब से जो है ना वो इन्होंने वहाँ पे काम शुरू किया है, और अभी तक वो भाई बंदे वहाँ पे धरना दे के बैठे हुए, या मतलब प्रोटेस्ट में है, और इतना अरसा मतलब कि 1 महीना इस चीज़ को होने को है, लेकिन किसी बंदे को जो है ना वो चूं नहीं हो रही कि भाई हम वहाँ पे जो है ना वो जाके उनके साथ बैठ के उनके मुतालबात सुने। कोई एक्स्ट्रा जो है ना वो कोई उनकी डिमांड नहीं है, लेकिन उसके बावजूद सिर्फ अपनी एक ताकत जो है ना उनको दिखा रहे हैं, और मामला जो है ना वो एक इस नेच के ऊपर लेके जा रहे हैं जहाँ पे आपको जो है ना वो बलूचिस्तान के पहुंच चुके हैं। और सेम टू सेम यही है। एक बलूचिस्तान में क्या था यार, वो यही कहते थे कि यार हमारे यहाँ पे जो भी भाई एक मादनियात वगैरह है, जो भी एक मिनरल्स वगैरह हैं, या मतलब उसके अलावा खासकर जो गैस से रेलिवेंट है, जो वो हमारे कम से कम जो इधर नौजवान है उनको वहाँ पे जॉब्स वगैरह दें, और उसके अलावा हमें भी भाई इस्तेमाल करने दें वो चीजें। लेकिन नहीं, उनको भाई एक खासकर वहाँ पे एक स्टडी सिस्टम जो है ना उसको खत्म किया गया। वहां से वो दौड़ के भाई पंजाब या बाकी शहरों में गए, और वहां से चुन चुन के जो है ना वो बलूचिस्तान के जो एक स्टूडेंट है उनको निकाला गया यहाँ से। तो इस तरह करके वो भाई, अब ये देखो ना, एक औरत का एक इस तरह की फोर्सेस में एक दाखिल होना भी ये बहुत बड़ी एक जो है ना वो फेलियर होता है रियासत का। लेकिन उसके बावजूद वो हम बड़ा शौक से बता रहे होते हैं कि वो भाई एक औरत ने जाके बम फोड़ दिया, वो सारा कुछ कर रही है, लेकिन ये नहीं सोच रहा है डॉक्टर तक जो है ना उसने ये स्टेप लिया, लेकिन ये नहीं सोच रहा है कि भाई ये एक दहेज जो है ना वो आई क्यों, यहाँ तक वो पहुंचे क्यों, क्या एक वजह है। लेकिन उसके बावजूद आज देख लो, ये खुद ये जो है ना वो सैयद मुजम्मिल साहब आज खुद मुंह से बोल रहे हैं कि भाई हम जो है ना वो टोटली एक फेल हो चुके हैं इस चीज में, और इसमें कोई शक नहीं है कि ये फेलियर है। आप देख लो, वो पहले जो है ना वो मतलब थोड़ा बहुत कंट्रोल में आ जाते थे, लेकिन इस दफा जो उन्होंने किया है वो भाई उनका पता ही नहीं चलता। लास्ट वो आए हैं, उन्होंने बैंकों के ऊपर हर तरह से जो है ना वो अटैक किया है, एटीएम से वो पैसे निकलवा के ले गए, निकाल के ले गए, सारा कुछ किया, लेकिन उसके बावजूद कोई उनको पकड़ नहीं सका, ना ही वो खत्म हो रहे हैं। बाकी यार ये देखो, इन्होंने जो ये चूरन बेच रहे हैं ना, एक फितना तो हिंदुस्तान के पता नहीं क्या लफ्ज बोलते हैं, हमें तो खुद नहीं आता वो लफ्ज। भाई अगर आप ये चीज जो है ना वो देखते हैं या मानते हैं कि वो इनकी इन्वॉल्वमेंट है इंडिया की, आप जाए इंटरनेशनल जो है ना वो वहां पे जाके साबित करें। जब इंडिया ने आपको देखा, आपका हाफिज सही जो है ना आपने नजर बंद किया हुआ है, कितने आपने जो है ना वो दहशतगर्द चुन चुन के जो उन्होंने भाई मारे और एक साइड पे किए हैं, वो क्या उन्होंने आपको ग्रे लिस्ट में जाके फेंक दिया था, उसकी वजह थी कि उन्होंने सबूत दिए थे। आपके पास भी सबूत है, आप जाए ये सारा कुछ करें, लेकिन ये कि भाई इसका हाल जो है ना वो एक ही है कि वहां पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, पहले वहां पे जो लोग हैं उनका एक अच्छे तरीके से भाई एक इलेक्शन करवाएं, जो जो उनके राइट्स हैं, जो जो उनके रिक्वायरमेंट है पूरी करें। आप पीछे एक लड़की है, वो क्या मारन बलोच, उसको इन्होंने क्या किया, पकड़ लिया, आप उसको भाई 10-20 साल के लिए इन्होंने अंदर डाल दिया। क्यों भाई, वो राइट या भाई मांग रही है, उसने आवाज क्यों उठाई है? क्यों आवाज उठाई? यहाँ तक कि यहाँ पे भाई इस्लामाबाद तक वो बेचारी पहुंची रही है, यहाँ पे बारिश में वो बैठी हुई है, किसी ने उसकी सुनवाई नहीं की। तो ये सारे भाई एक टाइम पे नहीं हुआ, बहुत टाइम लगा। जिनका काम भाई सिक्योरिटी देना, वो यहाँ पे एक हुकूमत कंट्रोल करके बैठे, आवाम को कंट्रोल करके बैठे। ऐसे ही है। ऐसे ही है भाई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।